أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہماری ٹیم کی طرف سے آپ سب کو رمضان المبارک. اس رمضان المبارک میں ہم آپ کے لیے ایک بہترین آفر. اس آفر میں آپ کو چار عدد بدل دیے جائیں گے، فروزہ عقیق، ٹائیگر اور سلمانی عقیق، اور یہ صرف اور صرف آپ کو 1600 میں دیے جائیں گے. جس بھائی کو بھی چاہیے وہ ہمارے نیچے دیے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے. اور جو بھائی ہمارے چینل پر نیا ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، بیل لگ بٹن کو دبائے تاکہ ہماری آنے والی اور نئی مزید ویڈیو وہ دیکھ سکے. شکریہ.